हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। ऐसी नहीं है, बॉडी को देखने के बाद ये लगता है कि मुमताज साहब मुसलसल रोजे से रहते हैं, लेकिन क्या स्टेमिना है, क्या ताकत है, कितनी मेहनत से पढ़ते हैं और हक अदा कर देते हैं पढ़ने का, दिल लगा के पढ़ते हैं, सब महसूस होते हैं। वाकई मुबारकबाद के पात्र हैं, मुस्तहक हैं जनाब मुमताज कादरी। अपने अल्लाह का फरमान पढ़ा करते हैं, नोके नेज़ा के बसत शान पढ़ा करते हैं, और मौत आती ही नहीं आले मोहम्मद को कभी, कत्ल के बाद भी कुरान पढ़ा करते हैं। मौत आती ही नहीं आले मोहम्मद को कभी, कत्ल के बाद भी कुरान पढ़ा करते हैं। क्या मजमे में कोई ऐसा है जिसने मेरे भाई सोहराब कादरी को भी देखा है? सोहराब कादरी को कितने लोगों ने देखा है? हाथ उठा के बताएं कितने लोगों ने देखा है? कहाँ है मेरा भाई? कहाँ? अभी मुमताज साहब ने कहा कि बड़ी देर कर दी मोहम्मद अहमद भाई ने, तो मुमताज साहब ने गौर नहीं किया होगा। नोट तो वही है, बस आने वाला देने वाला बदल जाया करता है। आते हैं लोग, नोट वही मिल रही है। मेरे भाई को कितने लोगों ने देखा है? हाथ उठा के बताएं। सब लोगों ने देख लिया है। तो अब मैं जरूरत महसूस करता हूँ कि सोहराब कादरी के हवाले माइक कर दिया जाए। अभी आप एक इल्मी मालूमाती खिताब आप समाप्त करेंगे, आपका दिल खुश हो जाएगा। हुजूर पीर तरीकत की जलवागरी खलीफा हुजूर, तबीयत तो नासाज है। अरे क्या बात है, क्या बात है, क्या मोहब्बतें हैं, क्या लगाव है, क्या प्यार है, क्या उल्फतें हैं, क्या जज्बा है, क्या अकीदतें हैं। कह रहे हैं कि एहसान शाकिर साहब को माइक दीजिए। एहसान शाकिर साहब के हवाले माइक किया जाए। इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, खुलूस के साथ कि वाकई 10 मिनट का आप वक्त दे दीजिएगा। सिर्फ 10 मिनट का वक्त दीजिएगा। 10 मिनट के बाद मैं आपसे खुद कह दूंगा कि अब आप जाइए, लेकिन 10 मिनट आप तकरीर सुन लीजिएगा, उसके बाद आप अपने घरों को जाइएगा। मैं खुद ऐलान करूंगा कि आप चले जाइए। बस 10 मिनट जब हजरत कुर्सी खिताबत पर होंगे तो आप बैठे रहिएगा, उसके बाद आप चले जाइएगा। इस बात की गवाही पेश करेंगे जनाब सोहराब कादरी देवरियावी। जब हुजूर पीर तरीकत कुर्सी खिताबत पर होंगे, हर तरफ जलवा दिखता हुआ दिखाई देगा। आइए हमारी जमात का वो शायर जिसने मुख्तसर से वक्त में, छोटी सी उम्र में शोहरत का एक तवील फासला तय किया है। हर कोई ये चाहता है कि हमारी जमीन पर, हमारे इलाके में, हमारे जलसों में, हमारे मुशायरों में, हमारी कॉन्फ्रेंसों में शिरकत हो जाए। जनाब एहसान शाकिर जीएनपुरी की अभी हमारे कस्बा जलालपुर से बहुत करीब सिकंदरपुर में तनही मुशायरे में शिरकत हुई जनाब एहसान शाकिर जीएनपुरी की, और जिंदगी पैदा कर दी उससे मनकबली प्रोग्राम में। आज भी इसी हौसले के साथ, इसी प्यार के साथ, इसी खुलूस के साथ मैं ये माइक हैंडओवर करता हूँ जनाब एहसान शाकिर जीएनपुरी के हवाले करता हूँ कि जो माहौल जनाब मुमताज कादरी ने पैदा किया है, उसे आगे तक ले जाने में, सोहराब कादरी तक पहुँचाने में अपना एक अहम रोल अदा करेंगे। जनाब एहसान शाकिर का मैं ममनून और मशहूर हूँ। मोहब्बत भरे अंदाज में ये माइक उनके हवाले करता हूँ। मेरा छोटा भाई आपके रूबरू, आपकी अदालत में। ऐसा है वकार मेरी लाज बचाना, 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 मेरी लाज बचाना। ऐसा है वकार मेरी लाज बचाना, ऐसा है वकार वकार मेरी लाज बचाना, मेरी लाज बचाना, मेरी लाज बचाना। महबूब किरदार मेरी लाज बचाना, महबूब किरदार मेरी लाज बचाना, महबूब किरदार मेरी लाज बचाना, मेरी लाज बचाना, मेरी लाज बचाना। अगर
نعت کے شعر بھی سننا جانتے ہیں تو یہ شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں. پورا مجمع محبت سے بول دے سبحان اللہ, اور محبت سے بولے سبحان اللہ. اعمال تول جائیں جو میزان عمل پر, اعمال تولے جائیں جو میزان اعمال تول جائیں جو میزان عمل پر, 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 میزان عمل پر. حسین سے محبت ہے, ان کے نانا سے محبت نہیں ہے. محبت سے بولو یا رسول اللہ. اعمال تول جائیں جو میزان عمل پر, میزان عمل پر, میزان عمل پر, میزان عمل پر. اعمال تول جائیں, اعمال تول جائیں جو میزان عمل پر, میزان عمل پر, میزان عمل پر. اس دم میرے سرکار میری لاج بچانا, اس دم میرے سرکار میری. اگر نبی کی محبت, نبی کا عشق کا لڑائی لے رہا ہے تو کم سے کم نعرہ لگا لیں. کھڑے ہو جاؤ, ایک آدمی کوئی کھڑا ہو جائے, نبی کے نام پہ نعرہ لگا لیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, شہدائے کربلا, شہدائے کربلا, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ایسا ہے وقار میری لاج بچانا, میری لاج بچانا. ممتاز بھائی, یہ وہی شعر ہے جو مولانا قسمت سکندر پوری کے صاحبزادے نے اس کلام کو دوبارہ پڑھوایا تھا. یہ وہی شعر ہے جو میں ان تک پہنچانے جا رہا ہوں. پوری بیداری کے ساتھ سماعت کر لیں, محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ. کس منہ سے میں کروں گا بھلا تیرا سامنا, میدان محشر اور نعت کا شعر. کہ کس منہ سے میں کروں گا بھلا تیرا سامنا, بھلا تیرا سامنا, بھلا تیرا سامنا. کس منہ سے میں کروں گا, کس منہ سے میں کروں گا بھلا تیرا سامنا, بھلا تیرا سامنا, بھلا تیرا سامنا. دامن ہے داغدار میری لاج بچانا, دامن ہے داغدار میری لاج بچانا, دامن ہے داغدار میری لاج بچانا, دامن ہے داغدار میری لاج بچانا. اور جتنے لوگ بیٹھے ہیں نا, یہ سارے لوگ اپنے گریبان میں جھانکیں, اپنے گریبان میں اپنے اندر جھانکیں اور نعت کا یہ شعر دیں. ذرا بھائی دیکھیں, نعت کا شعر نہیں ہے تو تشریف رکھتے ہیں, دعاؤں کا تعلیم. نعت کا شعر تمام کر لیں. اگر عشق انگڑائی لے رہا ہے تو ہاتھ اٹھا کے بولو یا رسول اللہ, اور محبت سے بولو یا رسول اللہ, اور بلند آواز سے بولو یا رسول اللہ. سنیں یہ شعر, بالکل سچا شعر, پورے دعوے کے ساتھ احسان شاکر آپ تک پہنچا رہا ہے. سماعت کر لیں. کہ دامن ہے داغدار میری لاج بچانا, میری لاج بچانا. اے بخشوانے والے تمہیں علم ہے مجھ میں, اے بخشوانے والے تمہیں علم ہے مجھ میں, تمہیں علم ہے مجھ میں, تمہیں علم ہے مجھ میں, تمہیں علم ہے مجھ میں. اے بخشوانے والے تمہیں علم ہے مجھ میں, تمہیں علم ہے مجھ میں, تمہیں علم ہے مجھ میں. ہے عیب بے شمار میری لاج بچانا, ہے عیب بے شمار میری لاج. کیا انگلی کر رہے بھائی, کیوں انگلی کر رہے ہیں؟ کوئی دشمنی ہے کیا مجھ سے؟ آپ
ہے عیب بے شمار میری لال بچانا، میری لال بچانا۔ اب یہاں سے منقبت کا شان میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ، اور محبت سے بولے یا حسین یا حسین یا حسین ابن علی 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 بول ابن علی۔ یہ جتنے چرمین لوگ بیٹھے ہیں نا، یہ چرمین جتنے بیٹھے ہیں، اگر یہ بھی سینا جانتے ہیں تو اپنے ہاتھ اٹھا کے بولے یا حسین یا حسین۔ اب ایک ایک بند کو سنیں گے، ابن علی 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 بول ابن علی ابن علی ابن علی ابن علی ابن علی ابن علی بول ابن علی۔ راہ خدا میں سر کو کٹاتے چلے گئے اور محبت سے کہ راہ خدا میں سر کو کٹاتے چلے گئے، راہ خدا میں سر کو کٹاتے چلے گئے، راہ خدا میں سر کو کٹاتے چلے گئے، دین نبی کو خون سے سجاتے چلے گئے، دین نبی کو خون سے سجاتے چلے گئے۔ شبیر نے جو سجدہ کیا کرم ریت پہ، شبیر نے جو سجدہ کیا کرم ریت پر، دوزخ سے امتی کو بچاتے چلے گئے ابن علی۔ ابن علی ابن علی ابن علی بول ابن علی۔ اب ایک بہت بڑا شعر عاشقان امام حسین، عاشقان مولا علی کے جانب آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ اگر تھوڑا سا عشق انگڑائی لے لے تو مجھے یقین ہے کہ پورا مجمع یا حسین بھی صدا لگائے گا۔ وہ شعر وہ بند آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ حضرت تشریف رکھتے ہیں، حضرت کی قلم بوزی کرتے ہوئے اور سہراب بھائی کی دعاؤں کا طالب میں بند پڑھتا ہوں، محبت سے کہہ دو یا حسین، آنکھوں کو لہرا کے بولو یا حسین یا حسین یا حسین۔ اب وہ بند سنیں کہ وہ جس کے انتظار میں رحمت کھڑی رہی، وہ جس کے انتظار میں رحمت کھڑی رہی، وہ جس کے انتظار میں رحمت کھڑی رہی، قدموں میں جن کے شان و شوقت کھڑی رہی، قدموں میں جن کے شان و شوقت کھڑی رہی، اور سجدہ میرے حسین نے، سجدہ میرے حسین نے جب تک نہیں کیا، سجدہ میرے حسین نے جب تک نہیں کیا، میدان کربلا میں شہادت کھڑی رہی۔ سجدہ میرے حسین نے جب تک نہیں کیا۔ اچھا یہ چرمین کا کوئی ایک مرتبہ دکھا ہو بھائی مائک صحیح کروا لیں، مائک صحیح کروا لیں۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ جناب احسان شاکر کی اور بھائیو ماسٹر تھوڑا سا اس کا ویلیو بڑھائیے، آپ تھوڑا سا ویلیو بڑھائیے۔ احسان شاکر کا معاملہ یہ ہے کہ جب وہ موڈ میں آتا ہے تو پڑھتا ہے، ورنہ موڈ جب ڈسٹرب ہوتا تو نہیں پڑھتا۔ تھوڑا سا موڈ بنائیں، انشاءاللہ پوچھے تو بھول جائیں گے آپ۔ اگر سچے عاشق ہوں گے امام کے تو ایک ایک بند ایک ایک شعر آپ کے دل میں قبضہ کر جائے گا، مجھے بھولائے گا لیکن شعر کو بند کو نہیں بھولے گا۔ پوری بیدانی کے ساتھ اب ایک بند آپ تک اور پہنچا رہا ہوں۔ ایک بات اس معصوم سے شہید کے نام پہ جسے حضرت علی اصغر کہا جاتا ہے، دونوں ہاتھوں کو فضاؤں پہ لہرائیں اور بلند
हुसैन फरमाइश मत दो, मैं फरमाइश पढ़ने का आदमी बहुत कम हूँ, नए शेर पढ़ना जानता हूँ, नए शेर आपको पढ़ता हूँ, समाप्त करने फिर कभी मौका मिला तो फरमाइशें आप तक पहुंचेगी। पूरी बेदारी के साथ कहते हैं या हुसैन इब्ने अली इब्ने अली इब्ने अली इब्ने अली बोल इब्ने अली। अब सुने, लोग कहते हैं करबला के मैदान में मेरा इमाम कैसा था, नहीं, अब एक बात बताऊं पूरी बेदारी के साथ, पहले मिंबर की खास तवज्जो का तालीम समाप्त कर ले कि असगर ने अपने खून का कतरा बहा दिया। बोले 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 12 बजे के बाद यही होता है, 12 बजे के बाद यही करना पड़ता है, वरना मेरी आदत ये नहीं है कि मैं माइक निकाल लूं और पढ़ूं, माइक में संजीदगी के साथ पढ़ के गुजर जाता हूं, लेकिन 12 बजे के बाद कुछ करना पड़ता है। मोहब्बत से बोलते या हुसैन इब्ने अली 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 बोल इब्ने अली। सुने कि असगर ने अपने खून का कतरा बहा दिया, मोहब्बत से कि असगर ने अपने खून का कतरा बहा दिया। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।